السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تمام احباب کو آپ کے اپنے چینل الکیمسٹ میں آپ کا کیمسٹ سجاد احمد 1000 بزنس آئیڈیا ویڈیو سیریز میں ویلکم کہتا ہے. آج کی ہماری فارمولیشن جو ہے وہ ہے اینٹی سیپٹک سلوشن. اینٹی سیپٹک کوئی کیمیکل ایسا ہم بنائیں جس کو ہم اپنے گھر کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کے اوپر سپرے کر سکیں, یا اس کو کسی ویٹ سویپ کے ساتھ, کسی گیلے کپڑے کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ہم ڈس انفیکٹ کر سکیں. جیسے آج کل بیماری کا دور چل رہا ہے, کورونا کا, کورونا اپنی نئی نئی شکلوں میں چل رہا ہے, تو اس کے لیے یہ سوچا گیا کہ کیوں نہ کہ ایسا کوئی اینٹی سیپٹک لیکوڈ بنایا جائے. اینٹی سیپٹک لیکوڈ آپ اس میں جو جو چیزیں ڈلیں گی ان کی لائیو ڈیمو کے ساتھ ہم حاضر خدمت ہیں. بس آپ سے درخواست یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب, لائک اور شیئر کر لیں کہ ہماری یہ جتنی ویڈیو سیریز ہیں یہ جتنے زیادہ لوگوں تک چلی جائے. وہ لوگ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں زندگی میں, کچھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں, چھوٹی انویسٹمنٹ کے ساتھ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اور انہیں روزگار کے مسئلے ہیں, یا کوئی ایک روزگار ہے, پارٹ ٹائم کوئی روزگار اپنا کرنا چاہتے ہیں, ان تک ہماری یہ ویڈیوز, ہماری یہ آواز پہنچتی رہے. اور وہ یہ ہے کہ وہ اپنا حق حلال کا روزگار اور اپنے جو مسائل ان کو وہ محسوس کر رہے ہیں ایگزسٹنگ اپنے انکم سٹریم میں, اس میں سے نکلنا چاہیں, اس سٹریس میں سے نکلنا چاہیں, تو اس کے لیے یہ چھوٹے چھوٹے بڑے فرٹائل قسم کے یہ بزنس آئیڈیاز ہیں. تو اب ہم نیکسٹ چلتے ہیں اپنی فارمولیشن کی طرف. یہ اگر ہم دکھا پائیں, چونکہ کیمرے کی طرف شاید اس کا وہ نہ ہو ڈسپلے ہمارے اس اسکیل کا, تو اس کو ہم ٹیئر کر لیتے ہیں. اور ٹیئر ہم نے کر لیا اور اس کے بعد ہم اس کو, اب ہم سب سے پہلے جو را مٹیریل ہم نے یوز کرنا ہے وہ آئسو پروپائل الکوہل ہے, آئی پی اے ہے. آئی پی اے بہت اچھا یہ جو ہے وہ ایک ڈس انفیکٹنٹ ہے اور سالونٹ بھی بہت اچھا ہے. یہ ہم نے سب سے پہلے 160 گرام ڈالنا ہے. یہ 160 گرام کی زیادہ ہو گیا, اس کو ہم کم کر لیتے ہیں. چھوٹی ہم یہ فارمولیشن بنا کے دکھا رہے ہیں. 160 گرام یہ 160 تقریباً اب ہو گیا ہوا ہے. اور نیکسٹ اس کے اندر ہم نے کلورو زائلینول ڈالنا ہے. آپ کو پتہ ہے کلورو زائلینول ایک بہت اچھا ڈس انفیکٹنٹ ہے. اور نیکسٹ انشاءاللہ ہماری ایک ویڈیو اور بھی آئے گی جس میں ایکسکلوسیو ہم جو بنائیں گے, جیسے ڈیٹول کا لیکوڈ ہوتا ہے تو اس میں بھی یہ کلوروزائلینول کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں, لیکن ہم دوسری کسی فارمولیشن میں اس کو ڈیفرنٹلی آپ کو دکھائیں گے کہ وہ کیسے بنتے ہیں. ابھی اپنی فارمولیشن کی طرف ہی ہم رہتے ہیں کہ یہ چونکہ پانی میں حل نہیں ہوگا, اس کو ہم جو ہے اس کے اندر ہی, یہ سالونٹ بہت اچھا ہے, آئی پی اے, آئی پی اے کے اندر اس کو ڈالیں گے. اور یہ ہم اس کے اندر ڈالیں گے 25 گرام ہم اس میں ڈال کے اس کو حل کریں گے. یہ 25 گرام تقریباً ہو گیا اس کا. اب اس کو ہم حل کر لیتے ہیں. بالکل یہ آرام سے اس کے اندر حل ہو گیا, بالکل آرام سے حل ہو گیا. اور نیکسٹ اس کے اندر ہم ڈالیں گے پائن آئل. اب پائن آئل اس کے اندر ڈلے گا 50 ml. 50 ml ہم اس میں پائن آئل ڈال دیتے ہیں. پائن آئل 50 ml یا 50 گرام کہہ دیں, چونکہ ہم گرام میں ہی کر رہے ہیں. تو یہ 22-23 ہو گیا, یہ 40 اینڈ دس از 50. یہ ہم نے اس میں حل کر لیا. اور اگر اس کو کمرشل سکیل پہ کرنا ہے تب بھی ٹھیک ہے, اور گھر کی ڈس انفیکشن کے لیے
اگر ہم نے استعمال کرنا ہے تو یہ تب بھی بہت اچھا جو ہے وہ یہ ہوگا. اب اس کے اندر ہم نے تھوڑا سا اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اندر کچھ صفائی بھی ہو جائے ڈس انفیکشن کے ساتھ ساتھ, تو پھر اس کے اندر ہم تھوڑا سا, اب یہ 15 گرام اس کے اندر ہم شیمپو بیس ڈالیں گے, اس کو اس میں ایل کر لیں گے, اور شیمپو بیس ہماری ویڈیو میں بتاتے رہتے ہیں, ہمارے پاس بھی اویلیبل ہے, اور جن احباب کو اگر یہ چاہیے ہو تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا موبائل نمبر اس میں ابھی آپ کو ڈسپلے کر دیا جائے گا, اور اس میں یہ ہے کہ ہم یہ تھوڑا ڈیزالو ہونے میں ٹائم لے گا, تو اگر ہم مناسب سمجھیں ویڈیو کی زیادہ لمبا ہونے سے بچانے کے لیے تو ہم ویڈیو کو پاز بھی کر دیں گے. تو اس میں یہ ہے کہ جن دوستوں کو اگر یہ چاہیے ہو شیمپو بیس, اور سیمپل اگر کسی نے اپنا پہلے منگوانا ہے تو 1 kg سیمپل انشاءاللہ ہم پرووائڈ کر دیں گے, اور 1 kg سیمپل کے ساتھ آپ اپنی ویریفیکیشن کر لیں. اور یہ آپ کو پتہ ہے ہر چیز میں استعمال ہونے والا پروڈکٹ ہے یہ. جی اب یہ حل ہو گیا ہوا ہے ہمارا شیمپو بیس اس کے اندر, اب یہ ریڈی ہے. اس کو اس حالت میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, آپ کو کوئی خوشبو اس میں لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک قسم کا سینیٹائزر بھی ہے, لیکن چونکہ سینیٹائزر کی ایک سیپریٹ انشاءاللہ فارمولیشن بھی ہم دیں گے جو تھک سینیٹائزر جیسے بنتا ہے, لیکن یہ چونکہ جو سینیٹائزر ہوتا ہے وہ ہم ایز ڈس انفیکٹنٹ سرفس ڈس انفیکٹنٹ کے طور پہ نہیں استعمال کر سکتے. کہ فار ایگزامپل فریج کا ہینڈل ہے, جیسے اوون کا ہینڈل ہے, کوکنگ رینج ہے, اس کے ہینڈلز ہیں, دروازوں کے ہینڈلز ہیں, ان کو اگر ہم نے ڈس انفیکٹ کرنا ہے, ٹیبلز ٹاپ ہیں ان کو کرنا ہے, تو ان ساری چیزوں کو اگر ہم نے ڈس انفیکٹ کرنا ہے تو وہ ہم سینیٹائزر سے نہیں کر سکتے, لیکن اس کے لیے یہ بہترین ہے. اس میں کسی کلر کی بھی ضرورت نہیں, لیکن اگر آپ اپنے مزاج کے مطابق کوئی کلر دینا چاہتے ہیں, استھیٹکس کے مطابق کوئی کلر دینا چاہتے ہیں, تو وہ کلر بھی اس میں دیا جا سکتا ہے. ہلکا سا ٹچ ہم ویسے کوئی کسی کلر کا کر لیتے ہیں, مجھے تھوڑا مناسب یہ لگا کہ اس میں جسٹ ایک قطرہ شاید ہمیں یہ اورنج کلر کا اگر ہم دے دیں تو اب یہ بالکل بہترین حالت میں یہ ہمارا ڈس انفیکٹنٹ تیار ہے, ڈس انفیکٹنٹ. اور یہ اگر اس کو تھک کرنا ہے تو ہلکا سا نمک دے دیں, لیکن نمک لگانے کی اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے, بالکل اچھی کنڈیشن میں یہ ماشاءاللہ موجود ہے. صفائی نصف ایمان ہے, اپنی جسم کی, اپنے گرد و نواح کی, ساری چیزوں کی ہم صفائی کا خیال رکھیں. بیماریوں سے لڑنے کے لیے ہمیں لازمی بات ہے کہ اپنے ماحول کو کلین اینڈ ٹیڈی رکھنا پڑے گا, تو اس کے لیے یہ فارمولیشن ہم آپ کے پاس لے کے آئے تھے. یہ کمرشل لیول پہ بھی ہے اور ڈومیسٹک لیول پہ بھی. اگر کوئی کمرشل لیول پہ اس کو اپنی پیکنگ میں اپنے برانڈ کے ساتھ اپنی بوتل کے ساتھ اس کو اگر پروموٹ کرنا چاہتا ہے سرفس کلینر کی, یہ بہت اچھی ایک فارمولیشن پریکٹیکل فارمولیشن ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی, اور انشاءاللہ پھر کبھی حاضر ہوں گے کسی دوسرے آئیڈیا بزنس آئیڈیا کے ساتھ. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آسانی والا معاملہ فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.